बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ यासिर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में जो सियासी रस्साकशी चल रही है उस पर। रात गए मरियम औरंगज़ेब का एक ट्वीट आता है कि आज राणा सनाउल्लाह एक अहम इंकशाफात करने जा रहे हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। आपने देखा होगा कि राणा सनाउल्लाह साहब 12:10 पर आते हैं और उनका चेहरा लटका हुआ होता है और आकर वो बैठ जाते हैं। वो हमें ये बताते हैं कि पीटीआई वाले ये प्लान कर रहे हैं कि जेल में उन्हीं की खातून वर्कर के साथ रेप किया जाएगा और उसका इल्ज़ाम एजेंसीज़ और हुकूमत पर डाल दिया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि हमने ये जो पीटीआई वाले आपस में बातें कर रहे थे इनकी कॉल भी रिकॉर्ड कर ली है। तो मसला यहाँ से पैदा होता है कि राणा सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से थोड़ी देर पहले जो 92 न्यूज़ के एंकर पर्सन हैं फैसल अब्बासी, वो इस पर पूरी स्टोरी लिखते हैं। और राणा सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले नासिर भट्ट साहब, जो कि नवाज़ शरीफ के बहुत ही अहम साथी हैं, उनका भी एक ट्वीट आता है इस पर। तो मसला यहाँ से पैदा होता है कि ये उनको कैसे पहले से मालूम था। ऐसी बातें तो वज़ीर दाखिला को पता होती हैं। इसका मतलब ये है कि ये लोग पीटीआई की किसी न किसी वर्कर खातून के साथ रेप कर बैठे हैं और उसको ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पीटीआई पर डालना चाहते हैं। क्योंकि अगर इन्होंने कोई कॉल रिकॉर्ड की भी है तो ये लेके आए आवाम के सामने, क्योंकि ऐसी कोई बात है ही नहीं। अगर इन्होंने कोई कॉल रिकॉर्ड की होती तो अब तक वो तमाम मीडिया पर और सोशल मीडिया पर वो गर्दिश कर रही होती। आपने देखा होगा कि कॉल रिकॉर्ड करने और उसको लीक करने के मामले में इस हुकूमत ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। ना इन्होंने जजेस का पर्दा रखा, ना उनकी बेगमात का पर्दा रखा, ना इन्होंने साबिक वज़ीर आज़म का पर्दा रखा। आर्मी के इदारे के अलावा बाकी इन्होंने हर इदारे की और पुराने जितने भी हुकूमत के मेंबर हैं उन सब की कॉल रिकॉर्ड की और उसको फिर लीक कर दिया। क्योंकि पीटीआई वाले ये इन पर इल्ज़ामात लगाते थे कि हमारे औरतों को मर्दों के सेल में रखा जा रहा है और उनसे बदसलूकी की जा रही है। ये अपने सियासी गुस्से की वजह से और एक दूसरे की आपसी दुश्मनी की वजह से ये किसी न किसी खातून वर्कर के साथ रेप कर बैठे हैं और इनको पता है कि जब वो खातून वर्कर छूट कर आएगी तो वो इन पर इल्ज़ाम लगाएगी, जो कि इनके गले भी पड़ेगा। आपने देखा होगा कि राणा सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से वाज़े लग रहा था कि वो घबराए हुए हैं। अगर उनके पास कोई ऑडियो लीक होती तो वो फ़ौरन मीडिया पर चलवा देते। वैसे भी नून लीग का वतीरा रहा है कि इन्होंने हमेशा औरतों के साथ बदसलूकी की है। आप देख लें कि जब से इनकी हुकूमत आई है तो इन्होंने पीटीआई खातून वर्कर के साथ कैसा कैसा जुल्म किया है और ये उस जुल्म को बढ़ाते चले जा रहे हैं। आपको याद होगा कि फातिमा जिन्ना के ख़िलाफ़ खुर्रम दस्तगीर, जो कि इस वक्त नून लीग का एमएनए है, उसके बाप ने किस तरह का सलूक किया था जनरल अयूब साहब के कहने के ऊपर। उन्होंने फातिमा जिन्ना का जो इंतखाबी निशान था वो लालटेन था, तो खुर्रम दस्तगीर के बाप ने उस लालटेन को एक कुतिया के गले में डालकर उसको पूरे गुजरांवाला में घुमाया था और फातिमा जिन्ना को गद्दार डिक्लेयर किया था। तो उसके बाद आप देख लें कि इन्होंने इल्लामा इकबाल के पोते वलीद इकबाल को पकड़ने के लिए उनके घर का भी ख्याल नहीं किया और इल्लामा इकबाल की बहू के घर में घुसे और फिर उनकी तजलील की गई। आपको ये भी याद होगा कि नवाज़ शरीफ साहब ने किस तरह हेलीकॉप्टर से बेनज़ीर साहिबा की नंगी तस्वीरें गिराई थी और वो पूरे लाहौर ने देखी थी। तो ये औरतों के साथ इस तरह की बदसलूकी करते हैं क्योंकि इन्हें पता है कि जो खातून हैं वो जब भी किसी प्रोटेस्ट में शामिल होती है तो वो प्रोटेस्ट बड़ा बन जाता है और उस पर तशद्दुद भी नहीं किया जा सकता। तो पीटीआई की जो ज़्यादातर सपोर्ट हो रही थी वो ख़वातीन की वजह से हो रही थी और ख़वातीन ज़्यादा से ज़्यादा दिन ब दिन शामिल होती जा रही थी, क्योंकि इनके वक्तों में जब ये एक दूसरे से हुकूमतें संभालते थे तो ख़वातीन पॉलिटिक्स में नहीं आती थी। लेकिन इमरान खान साहब ने उन सब को बेदार किया और वो आहिस्ता आहिस्ता पॉलिटिक्स में आना शुरू हो गई, तो जिसकी वजह से ये ख़वातीन से काफ़ी परेशान थे। तो इन्होंने सबसे पहले जब ये आए हैं तो इन्होंने उन पर ही जुल्म ढाने शुरू कर दिए। बाकी जो कारकुनान के साथ किया गया वो तो आपके सामने। आप खदीजा शाह की मिसाल ले लें कि वो साबिक आर्मी चीफ़ की नवासी हैं। उनको लाहौर हाई कोर्ट के बाहर
وہ جو قیدیوں والی وین ہے اس کو 6 گھنٹے سورج کے نیچے کھڑے کیے رکھا، وہ اندر چیختی اور چلاتی رہیں کہ مجھے یہاں سے باہر نکالو، مجھے سانس کا مسئلہ ہے، لیکن پولیس آگے سے یہی بہانہ بناتی تھی کہ جب تک آپ کا تفتیشی افسر نہیں آئے گا ہم آپ کو اندر نہیں لے جا سکتے۔ ان کے خاوند بھی یہی دعائیاں دیتے رہے کہ ان کو سانس کا مسئلہ ہے، حالانکہ وہ عورت پاکستان کی سب سے بڑی فیشن ڈیزائنر ہے۔ مریم نواز کے بیٹے کی جب شادی تھی تو اسی نے ہی اس کو جو انہوں نے وہ سوٹ پہنا ہوا تھا وہ ختیجہ شاہ نے ہی بنا کر دیا تھا۔ تو مریم نواز کی تو بہت اچھی دوست تھی ختیجہ شاہ، لیکن اب مریم نواز کو پتہ نہیں پولیٹکس کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ اب وہ ان سے منہ موڑ کر بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کے ساتھ اس طرح کا ظلم اور زیادتی کی جا رہی ہے، حالانکہ وہ ایک کینیڈین نیشنل بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود کچھ یہاں پر خیال نہیں رکھا جا رہا کسی کا۔ عمران خان اور اس کی سینئر لیڈرشپ کو غدار وطن قرار دے دیا گیا ہے، ان کو جنہوں نے ابھی تک پارٹی نہیں چھوڑی اور وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ آپ اسلام آباد اور راولپنڈی میں چلے جائیں تو آپ کو ہر جگہ پر بینر آویزاں کیے ہوئے نظر آئیں گے کہ جن پر غدار وطن لکھا ہوا ہے ان کے بینرز پر، اور وہاں پر عمران ریاض خان صاحب کی بھی تصویر ہے۔ تو نہ صحافیوں کو چھوڑا جا رہا ہے اور نہ پی ٹی آئی کو، اور نہ ہی پی ٹی آئی کی سینئر لیڈرشپ کو چھوڑا جا رہا ہے۔ تو جنہوں نے پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیا ہے انہیں معاف بھی کر دیا گیا ہے اور ان کو نئی پارٹیاں بھی جوائن کروا دی گئی ہیں۔ تو اگر عمران خان اور اس کی سینئر لیڈرشپ غدار ہے تو اس کے نیچے جو ان کو 70% لوگ فالو کرتے ہیں پھر تو وہ بھی غدار ہیں۔ فاطمہ جناح صاحبہ کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا کہ جب انہوں نے جمہوری نظام کا نعرہ لگایا تھا تو ایوب خان صاحب نے انہیں غدار ڈکلیئر کر دیا تھا۔ کوئی بھی اس ملک میں غدار نہیں ہے، سب لوگ محب وطن ہیں، چاہے وہ کوئی سرکاری عہدے پر ہے یا کوئی سویلین ہے، تو تمام کے تمام لوگ محب وطن ہیں۔ اس لیے اس طرح کے بینر آویزہ کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، لیکن یہ نون لیگ اپنی پوائنٹ سکورنگ کے لیے سارا کچھ کر رہی ہے۔ پاکستان میں تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے غداروں کی فیکٹریاں بنائی جا رہی ہیں، تو یہاں پر ہر تیسرے دن کسی نہ کسی کو غدار ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے۔ ادھر آپ اپنے ہمسایہ ممالک انڈیا کو دیکھ لیں کہ وہاں ٹیسلا کی کمپنی آ رہی ہے اور بہت ساری انٹرنیشنل کمپنیاں وہاں پر اپنا کام شروع کر رہی ہیں، لیکن یہاں پر لوگوں کو غدار بنانے کے علاوہ اور کوئی بھی کام نہیں کیا جا رہا۔ یہاں کسی کو ملک کی معیشت کی تو بالکل ہی پرواہ نہیں ہے، یہ معیشت سے اور اکانومی سے نکل کر اگلے ہی کچھ پلان کر رہے ہیں کہ اگلی حکومت 2023 میں ہم نے دوبارہ حکومت میں آنا کیسے ہے۔ تو یہاں پر یہی سارا کچھ چل رہا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ علی زیدی نے بھی پارٹی چھوڑ دی ہے، جو کہ کہتے تھے کہ اگر آپ میرے ماتھے پر پسٹل بھی رکھ دیں گے تو میں پارٹی کو کبھی نہیں چھوڑوں گا، لیکن آج انہوں نے بھی پارٹی چھوڑ دی ہے۔ اس کا مطلب تو یہی ہے کہ ان کے ماتھے پر بھی پسٹل رکھ دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے پارٹی چھوڑ دی ہے۔ تو پی ٹی آئی والوں کو آہستہ آہستہ کر کے توڑا جا رہا ہے اور جو جہانگیر ترین گروپ ہے اس میں ڈالا جا رہا ہے۔ اب نون لیگ اور پیپل پارٹی اور جے یو آئی کے ساتھ بہت بڑا ہاتھ ہو رہا ہے۔ وہ ہاتھ یہ ہو رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی سے جو لوگ ٹوٹ رہے ہیں وہ نون لیگ یا پیپل پارٹی یا جے یو آئی میں جانے کی بجائے وہ الٹا جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہوتے جا رہے ہیں، تو جس کی وجہ سے اب نون لیگ بھی اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی بہت پریشان ہیں کہ ساری محنت تو ہم نے کی ہے، بلکہ ان کے بھی جو بندے ہیں ان کی پارٹی کے بھی وہ بھی ٹوٹ ٹوٹ کر جہانگیر ترین کے گروپ میں جا رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ بکھر میں جو نوانی گروپ ہے وہ نون لیگ سے بڑے عرصے سے الیکشن لڑتے آ رہے ہیں، وہ رات کو انہوں نے بھی جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ الحاق کر لیا ہے اور وہ ان کے گروپ میں شامل ہو چکے ہیں۔ کاف لیگ اور جہانگیر ترین گروپ کو مضبوط کیا جا رہا ہے تاکہ وہ حکومت میں آئیں۔ اس میں سے نہ تو کوئی نون لیگ کو حصہ مل رہا ہے اور نہ ہی کوئی پیپل پارٹی کو اور نہ ہی جے یو آئی کو، تو اسی وجہ سے یہ سارے پریشان ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب وہ نواز شریف سے لندن میں ملاقات کے لیے پہنچ چکے ہیں، وہ ابھی ان سے ملے نہیں، وہ تھائی لینڈ میں ہیں، لیکن وہ جلد ہی ان سے ملاقات کر لیں گے۔ وہ اسی وجہ سے پریشان ہیں کہ ساری محنت تو ہم نے کی ہے لیکن اس میں سے فائدہ کوئی اور اٹھاتا جا رہا ہے، کیونکہ جتنی بھی معیشت اور جتنی بھی ظلم کا سارا ملبہ ہے وہ ان پی ڈی ایم کی جماعتوں پر ہی گرنا ہے۔
تو اس وجہ سے وہ پریشان ہیں کہ یہ تو ملبہ ہم پر گرنا ہے لیکن اس میں سے فائدہ کوئی تیسرا اٹھا رہا ہے، تو اس لیے مولانا فضل الرحمان صاحب نواز شریف سے ملنے لندن پہنچ چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو اب تک پہنچتی رہے۔